حضر مسجد جاتے مقدس سے عام انسانوں قرآن دے کاری بن کے بیماراں دی شفا واسطے منکر دی قضا واسطے خوش ہو دی مصطفی مرتضی و زہرا واسطے سلوات و آواز بلند پڑھ تھوڑا میرے ویر سارے اگر تعاون فرماؤ کوئی بات میری کا غصہ نہ کرے اکٹھے ہو کے نظر چونکہ کسی ذرا پھیل کے بیٹھے تاکہ پچھلے ہم والے دعا ہے مالک کائنات بھائی قمر عباس کی بھائی مختار عباس کی سارے ذہن کی سارے خاندان کی کوئی خلوص میں صفی ادا بھی صحیح سارا سارے کا پڑھیا مالک کا کوئی بار گئے سے مجلس ادا چونکہ ہونی شروع ہوئی تو میں چار مسئلے ہوں سنانے لگا آغاز مجلس ہے تو بڑی روحانی کری مجلس بسم اللہ الرحمن الرحیم روز یہ سوچ کے سوتا ہوں شب شرکت میں میں چار مسئلے پر لگا تو چوتھے مسئلے تو میں زیادہ سمجھاؤں کی ضرورت نہیں کسی بندے دے بندہ گھر جاوے چار گھر اتار گھر بندہ دس سکتے ہوئے اندروں آواز ہے گھر کو آئی بارو بندہ پوچھے بھی کب آؤں ہے اس میں بیماری موک جانی ہے تو باہر نکلنا دعا دی لوڑی کوئی نہیں کیونکہ ممبر تو بیٹھو اتنے ممبر تو آ کے وہی بند ہے جہاں شہزا جی کو چنگا لگتا ہو سامنے بھی وہی بندے باندھ جہاں شہزا جی کو اچھے لگتے میں چار جسے تو پڑھنا مالک شکایت کو نہیں دسی فرما آخری بند اندروں آواز آئے بھی اتنے ہی بہ جا اتنے انتظار کر لے ہو سکتے تھوڑی دیر کی بات آ جائے بندہ وہ بڑا ہی بے وقوف تھے اتائی اندر جڑا اتنے نہ بوے تے گلیاں بازاریں جا کے پوچھے بھائی اوتھے میں پتا کیتا فلانے بندے کا اندروں آواز آئی کہ اتنے ہی بہ جا آ جائے تے جا کے اس بندہ مولوی نے پوچھے بھی کنے بجے آ رہے روز یہ سوچ کے سوتا ہوں شب شرکت میں رات گزرے گی تو پھر وقت سحر آئے گا اس سے ملنا ہے تو بیٹھے رہو کعبے کے قریب گھر سے نکلا ہے تو پھر لوٹ کے گھر آئے یہ صرف بڑی دعا لے کے میں سب میں سمجھ کے ہر پڑھنے والا بندہ بھاوے کوئی ایک لفظ یا حسین نے مر کیا کہ پڑھ دے اس کو بھی اجمیر سنگ ساڑا ویر ہے ساری ہمارے ساتھ چھوڑ چھاڑ کے دوڑے جی آج اپنے گھر میں صفی ازان کے ساتھ مالک اس کا صدقہ مالک اس روز عزت شہرت دولت نصیب فرما آئے قریبا تک میں چار جس نے مزید پڑھ لگا میں نے پچھلے دہاڑے سے ظہور جی میں گھروں نکلے تو میں ایک دوست مل گیا رستے یہ جشن پاک نہیں نہ میں جشن سمجھ کے شروع لیکن چونکہ جشن پڑھنے واسطے سے نکلے رجب کے مہینے میں جشن جڑ سکے ملاقات تو یوں سکے بابا جی چلے کی تھی میں کہ محمد ہی آمد ہے جشن ہے یہ پہلا میری گل تو بول کے سادی جی بات کی تھی محمد ہی آمد ہے جشن ہے اس کے بابا جی آج 12 ربیع الاول ہے میں کہ نہیں تو ساڑھے اتنا ہی فرق ہے تھی صرف 12 آڑے محمد منگے ہو گئے میں میں کہیں کر میں اپنے ایک سوئی ہوں گی چلائے پریشان کری بیٹھے بڑی جلدی نہ چلے وقت بھی اتنا میں کہیے کہیں چیز کر میں ایک شاگرد نے گڈی تو اتار کے تھے تم میرے نال چلا گڈی چلو چلنے اتنے جا کے دس لیں کی کرنے کا اتنے بندہ بوے نہ باہر بہ کے بندہ چبڑا مارے شیعہ کر دے کی نہیں شیعہ کر دے کی نہیں شیعہ وہ ایک کرتے ہیں جڑے معصوم کرتے رہے ہیں اگر معصوما نے عزاداری نہیں کرائی سن ضرورت ہی نہیں معصومی نے کلمہ نہیں دسیا سن ضرورت ہی نہیں پڑھن دی علی ولی اللہ علی اذان نہیں دسی پڑھن دی ضرورت ہی نہیں
اگر نماز نہیں جیسی پڑھن کی ضرورت ہی نہیں تجھے پہلے محمد تو لے کے آخری محمد تک ہر کی نماز چالی ان اللہ کی گواہی موجود ہو پھر کسی مولوی باپ چالی ان اللہ کی گواہی واسطے کسی ملا کی ضرورت نہیں کسی سید کی ضرورت نہیں کسی مومن عزادار کی ضرورت نہیں کیونکہ من کنت مولا ہو فہذا علی مولا جس جس کا میں مولا ہوں اس کا یہ علی مولا بالکل پہلی اس علاقے میں تہم رہے میں ہوں ایک ممبر تے بھی اعلان کر کے بھی دس دیا میرا کسی بانی نال کوئی زندگی چ نہ بہر ہوا نہ اگو قبر دیا کندھ تک ہوں عزت لائی ہے میں جڑا 11 رجب جشن پاک ہوئے تو نہیں کہیں میں ممبر تو لڑ کے نہیں گیا کیونکہ میں لڑ کے جانا تو میرا تو رسک ہی بند ہوا جن ایتھوں لڑ کے جانا ادھر رسک بند میں عقیدت نال بات کر رہا ہوں مجبوری ہے میں گجرات ہوں اس وجہ تو چھوڑ کے گیا کیونکہ میں وعدہ کرتا یہ بھائی نہیں اس پر چھوڑ دے میں چونکہ اگلی شام سے پہنچا میرا لمبا سفر میں سفر سے وجہ چھوڑی ناراضگی کی وجہ تو نہیں جیڑی کی قسم اوتھے میں نہیں کھڑ سکا جے اجازت ہو تے کھڑ کام اللہ نے حضرت کی جریان علیہ السلام دے ذریعے نبیوں دے پاسے ایک دن پیغام بھیجے کس نے بھیجا بسم اللہ الرحمن الرحیم 13 رجب کی حیا علامت صبح ہو کے غیرت مند سورج نے آنکھ کھولی پتہ نہیں ہوں میرے لفظ کی سارے مسئلہ سے لے کے اچھا ہوا کیا نبیوں دے پاسے کھڑ ہو کے جڑا جبری 13 رجب کی حیا علامت صبح ہو کے غیرت مند سورج نے آنکھ کھولی علی کا نبی مشہور کر دیا محمد نے سونے مالک نے نبیوں دے پاسے کھڑ دیا جبری علیہ السلام نے جڑا پیغام میرا سنیا کر دیا میں سنیا کر سنا ایک بار جماعت سلام کرو سارے حضرات سلام پڑھنی ہے تے اچھی پڑھ لے پڑھ نہیں پڑھی تو میری طبیعت بڑھے تو میں کسی کا شکر
مقرر تا کرا جی میں شعر مکمل ادا کر چکا ہوں
میں اجے سے مکمل نہ پڑھیا آٹھ بار تک فریاد ہوئی اس حکم کی تو پڑھ تو لے جا جی نہ کر نہ پڑھ کوئی لفظ میرا ظاہر ہوئے میں اگلے دو میں سے بڑی محبت بڑی عقیدت میں دیکھ بڑے حوالے پہ کرتا ہوں اللہ نے اس کو راضی کی تھی خدا نے مسیح کیسا ہوئے محمد جواد یہ صرف تیرے جیسا ہوئے ہمارے بڑے بڑے سلام کر کے محبت مالک بڑے ہاتھوں سلامت رکھے جا میں انترا ہوں تو اچھا میرے جیسا ہو پھر محمد میرا دل پہ کر دے میں تو نس علی دی آمد تو پہلے میں اللہ دا میری حسرت میرا دل پہ کر دے دل کیا پہ کر دے تیری حسرت کیا ہے حسرت ہے جو میں پہچانا جاؤں پہچانا جاؤں کیویں پہچانا جا سکتا اس لیے پہچان دا لفظ آیا اللہ نے اپنے محمد پاس مراد ہو کے کہ علی دی ذاکر شروع کی تھی مسکرا کے کہ میرا دل میرا وقت چونکہ بالکل قریب لگ گیا ایک قصیدے کی ایک دو کلی مزید سنا کے ذات باقی ملاقات باقی اللہ نے چوتھے سے تقسیم علیحدہ لکڑی سے تقسیم کرا اللہ نے اس کو
قدم قدم پہ حدِ اعتبار لگتا تھا، قدم قدم پہ حدِ اعتبار لگتا تھا، چھینچے ہاتھ میں سارا کاروبار عدن شہر جی اسے نا جگر ان کا نہیں قصور، علی ہے ایسا تھا کہ پروردگار اور موت کی خاطر ساری حیات بنا ڈالی، علی کو مولا کائنات کہنے کی خاطر اللہ نے یہ ساری کائنات بنا ڈالی۔ میں بھی سید ہوں، فیصلہ جو بھی کرے اس میں الٹ پھیر نہ ہو، فیصلہ جو بھی کرے اس میں الٹ پھیر نہ ہو، وہ علی ہوتا ہے جو پل کے لیے زیر نہ ہو، وہ چیز وہ علی ہوتا ہے جو پڑھ کے لیے زیر نہ ہو، وہ اتنا بے چین تھا اس کی زیارت کے لیے، ارے کعبے کی دیوار گرا دی کہ کہیں دیر نہ ہو۔ کبھی آگے تو کبھی معبود جہاں ہوتا ہے، کبھی شاہراہ کبھی پردے میں نہا ہوتا ہے، محمد ہوتا ہے یہ تو آپ سے ہی پوچھو کہ معبود ہے کیسے، تو کون سے لمحے میں کہاں ہوتا ہے، جو ڈھونڈتا پھرتا ہے کہاں میں علی اس ماں کے چل رہا تھا نشان ہوتا ہے۔ لیکن اگر مسالمہ رکھو، اگر کوئی مشاعرہ گھر چاہے شوکت بھائی دیا گلا میرے بھی نے سید نے ممبر سے کھلوتا اسی ایکو استاد دے چلے چوک کر گئے، میری شکل تو میری عمر نہیں ہو مسئلہ لگتی، میں پتا تو کون کمبر ہے میرے واسطے سارے قابل، کوئی کسی نہ مقابلہ نہیں، سال دی آل محمد دی کیتی ہوئی شاعری ایک پاسے جڑی میں کلی تو سنانے لگا، کافی ایسے بہر جڑے ذاکرہ نے میرے تو بات شروع کی تھے، تو انہوں ممبر تے کھڑو کے بھی آکے نہیں بھائی جو میں پہلا پڑھے ہیں میرے تو بات کسے پڑھ بھی نہیں سکنا، ٹھیک ہے تو ایک بندے اگلے دہڑے بھی آکے ہیں کہ جی تاری طبیعت ہوئے تو میں ٹل والا قصیدہ سنا، کہ جڑا میں پہلا قصیدہ تھا اس میں ٹل کوئی نہیں لگا، اے گل نہ کریا کرو، یہ چٹے والی بات ہے، میں علی جی کی تسبیح تو سنا لگا، ایسی تسبیح جو میں پتا ہے اگر تسی نجف تک زیارت کر رہے سو تو یہ تسبیح تسی تڑی زبان سے جاری ہے، سارے مزاج ملاؤ ایک باجماعت ایسا نعرہ سنو نجف تک یہ لیے سنا چل جاتا ہے، شیطان بن گیا
آدمی ہے میں دو چار منٹ لا رہا چار مصرے پھر چار مصرے دو I will love.